जब तक हम इस सरजमीन पर अल्लाह का कानून पूरी तरह नाफिज नहीं कर देते, उस वक्त तक जुल्म के खिलाफ जिहाद जारी रहेगा हमारा। याद रखना, हम पर मुश्किलात के मजीद पहाड़ तोड़े जाएंगे, लेकिन हम लोग दुश्मन के इन मजालिम के खिलाफ अपना सर नहीं झुकाएंगे, चाहे इसके लिए हमें जिहाद करना पड़े हजारों साल, लेकिन दुश्मन की ताकत को हावी नहीं होने देंगे खुद पर, और न ही उसकी साजिशों से घबराएंगे। और इस मकसद के हुसूल के लिए हमें हिम्मत से काम लेना होगा हमेशा। हम तारीख की सबसे ज्यादा तकलीफ दे और अजीम जंग में दाखिल हो चुके हैं। वापसी का कोई रास्ता नहीं बचा। पूरी कायनात की तरह ये सरजमीन भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की मिल्कियत है। बहुत मुश्किलात देखी हैं हमने, अब हमें अपनी बुनियाद मजबूत करनी है। यहां अल्लाह अपनी राह पर चलाते हुए अपने इस अजीम मकसद के हुसूल में मुझे और मेरे कबीले को शहादत की मौत नसीब करे। आमीन। गज़वा हिंद तो हो रहेगा। अमेरिकन रिपोर्ट के मुताबिक अगर पाक भारत जंग होती है तो दुनिया के 90% लोग कहत साली और भूख से मर जाएंगे। भारत अक़वाम मुत्तहिदा के साथ किए गए मुआहदे के मुताबिक पहले एटम बम नहीं चला सकता, मगर पाकिस्तान ने ऐसा कोई मुआहदा नहीं किया। अगर पाक भारत जंग होती है तो पाकिस्तान को हर सूरत नसर मिसाइल चलाना पड़ेगा, इसके अलावा कोई रास्ता ही नहीं होगा। नसर चलाना क्यों जरूरी है? दरअसल भारत पाकिस्तान पर हमला करने की तैयारी 3 दहाइयों से कर रहा है। इस हमले के लिए भारत ने एक स्पेशल अटैकिंग स्ट्रैटेजी तैयार की हुई है, जिसको वो कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्राइन का नाम देते हैं। इस स्ट्रैटेजी पर भारत ने लगभग 90 अरब डॉलर का खर्चा किया हुआ है और इसके अलावा 9 लाख सिपाहियों को खसूसी ट्रेनिंग दी है। भारत की स्ट्रैटेजी में हजारों जदीद टैंक और इतने ही एडवांस तैयारे हैं। भरपूर जंगी मशीनरी भारत ने खरीद ली हुई है, जो पाकिस्तान के लिए किसी भी किस्म के खतरे से कम न थी। भारत ने यह सारी मशीनरी पाकिस्तानी बॉर्डर से 75 किलोमीटर के फासले पर नस्ब की है, ताकि बहुत कम अरसे में किसी भी वक्त पर हमला किया जा सके। 75 किलोमीटर पर नस्ब करने की एक वजह यह भी थी कि पाकिस्तान का कोई एटम बम उसको तबाह न कर सकेगा, क्योंकि इतनी कम रेंज का एटम बम होता ही नहीं। और भारत का डिफेंस सिस्टम भी बहुत मजबूत है, जो हमारे किसी भी मिसाइल को फजा ही में नाकारा बना सकता था। कोई भी मिसाइल जो 5 किलोमीटर से 400 किलोमीटर की बुलंदी तक चला जाता है, उसको आसानी से नाकारा बनाया जा सकता है। भारत की कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्राइन पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा खतरा थी। अगर उसको तबाह न किया गया तो पाकिस्तान को बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ सकती थी, और पाकिस्तान के पास इतने पैसे भी नहीं कि हमारा असलहा भारत के डॉक्ट्राइन का 10% भी मुकाबला कर सके। लेकिन पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना है। अल्लाह ताला ने इस मुल्क पे अपना खसूसी कर्म करना ही था। फिर पाकिस्तान ने एक शाहकार तैयार किया, जिसका नाम नसर रखा। ये दुनिया का सबसे छोटा मिसाइल है और रेंज 40 से 65 किलोमीटर है। इस एक मिसाइल ने भारत की पूरी डॉक्ट्राइन को नाकाम बना दिया है। ये मिसाइल सिर्फ 5 मिनट के अंदर भारत की पूरी कोल्ड डॉक्ट्राइन को नेस्तो नाबूद कर देगा, क्योंकि इसमें इस्तेमाल होने वाला एटम बम इतना छोटा है कि इसको तोप से भी लॉन्च किया जा सकता है। एटम बम को चलाने के लिए यूरेनियम की एक बहुत बड़ी मिकदार चाहिए होती है, लेकिन पाकिस्तानी साइंसदानों ने सबसे छोटा न्यूक्लियर रिएक्टर बनाकर दुनिया को हैरान कर दिया। नसर मिसाइल ने भारत के कोल्ड स्टार्ट के गरूर को खाक में मिला दिया। अब नसर से बचने के लिए भारत को कोल्ड स्टार्ट पाकिस्तान के बॉर्डर से कम 100 किलोमीटर पीछे रखना पड़ेगा। अगर ये हालत जंग में जरा से भी आगे आई तो नसर की जद में आ जाएगा। नसर वाहिद मिसाइल होगा जो जंग में ऐसे चलेगा जैसे आम रिवायती बम चलते हैं, लेकिन इसकी तबाही करोड़ों रवायती बमों के बराबर होगी और पाकिस्तान के पास दूसरी कोई ऑप्शन नहीं होगी इसको चलाए बगैर। अगर मोदी नसर मिसाइल के बारे में मुकम्मल जान ले तो रहती दुनिया तक कभी पाकिस्तान पर हमला करने की गलती भी ना करेगा। नसर मिसाइल की सबसे बड़ी खसूसियत यह है कि ये इतना छोटा है कि F-16 और JF-17 में भी नस्ब हो जाता है। मतलब जब हमारे तैयारे ये मिसाइल लेकर इंडिया दाखिल होंगे तो इंडिया का नक्शा मिटा कर ही वापस आएंगे। भारत के पास ऐसा कोई एटमी मिसाइल नहीं जो किसी तैयारे पर फिट हो सके। नसर 1 किलोमीटर से भी कम बुलंदी से परवाज कर सकता है, इसलिए भारत उसको नकारा भी नहीं बना सकेगा। नसर पाकिस्तान की फतेह है और पाकिस्तान का फख्र है। नसर का तोड़ भारत के पास नहीं और अकेला नसर पूरे भारत की मौत है। भारत की धमकियां और हमारे दानिशवर जो हमको डरा रहे हैं उनके लिए।
اقبال کا ایک شعر یاد رکھنا مسلمانوں، کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ ہم جانتے ہیں انڈیا اور پاکستان دونوں ایٹمی ممالک ہے، اور اگر دونوں ممالک کے درمیان جنگ ہوتی ہے تو ایٹمی جنگ ہی ہوگی۔ یہ کہنا انڈیا کی فوج اتنی ہے اور اس کی معیشت ایسی ہے، ان کے پاس اتنے ذخائر ہیں، کام نہیں کرتا، کیونکہ جب ایٹمی جنگ ہونی ہے تو دونوں ہی ملک ختم ہو جائیں گے۔ دوسری بات، اگر ایٹمی جنگ نہیں ہوتی تو پھر بھارت کی تباہی لکھی ہوئی ہے، چاہے اس کے پاس جتنے مرضی ذخائر، جتنی مرضی فوج اور جتنی مرضی ہم سے مضبوط معیشت ہو۔ اور اس بات کو میں ثابت کرتا ہوں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس کا مفہوم ہے کہ خراسان سے کالے جھنڈے نکلیں گے جن کو روکنا ناممکن ہوگا، اور پھر دجال کے ساتھ جہاد کریں گے۔ جبکہ دوسری حدیث غزوہ ہند کے بارے میں ہے جس کے بارے میں کہا گیا کہ اس جنگ میں مسلمان پہلے ہند کو فتح کریں گے اور پھر بیت المقدس کو فتح کریں گے۔ اب احادیث کے علاوہ بات کرتے ہیں، جنگیں ہتھیار یا افرادی قوت یا مضبوط معیشت سے نہیں جیتی جاتی، بلکہ جنگیں جذبے سے جیتی جاتی ہیں۔ اگر جنگیں ہتھیار، افرادی قوت اور مضبوط معیشت سے جیتی جاتی تو امریکہ کبھی بھی ویتنام میں ناکام نہ ہوتا، روس کبھی بھی افغانستان میں ناکام نہ ہوتا، امریکہ ابھی تک افغانستان میں کامیاب ہو چکا ہوتا۔ علامہ اقبال کے شعر کے مصادق مسلمان اپنی افرادی قوت کے مقابلہ میں جذبہ ایمانی سے جنگ لڑتا ہے۔ یہ وہی جذبہ ہے جس نے 313 کو 1000 پر فتح دی۔ اسی جذبے نے روم اور فارس کی سلطنت کے پرخچے اڑا دیے تھے۔ اسی جذبہ ایمانی سے طارق بن زیاد نے اندلس کو فتح کیا۔ اسی جذبہ ایمانی سے مسلمانوں نے کئی جنگیں جیتیں۔ کیا مسلمان بھول گیا؟ تو یاد کرواتا چلو اقبال کے کچھ اشعار۔ کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ایک ٹوٹا ہوا تارا، تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سر دارا۔ بھارت سے جنگ بھارت کی بربادی ہے، چاہے کوئی کچھ بھی بولتا رہے، مگر پاکستان ہمیشہ قائم رہے گا انشاءاللہ۔ بھارت ہمیشہ قائم نہیں رہے گا۔ بھارت کے اندر 27 یا 37 علیحدگی پسند تنظیمیں ہیں، خیر ان کو چھوڑ بھی دیں تو جنگ تو ہم ہی جیتیں گے، کیونکہ جذبہ ایمان بھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں بھی یہی سچ ثابت ہوتا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو انڈیا کے سپاہیوں کی مائیں میڈیا پر برملا کہتی ہیں، لیکن میں اپنے بیٹے اور پوتے کسی کو بھی آرمی میں جانا بالکل پسند نہیں کروں گی اور جانے بھی دینا نہیں چاہتی۔ ان کے بیٹوں پر انڈین فوج میں ظلم کیا جاتا ہے، جان بوجھ کر کھانا نہیں دیا جاتا۔ وہ منایا جا رہا ہے، ان کے پاس جوتے تک نہیں تھے آرمی میں پہاڑوں میں چڑھنے کے لیے۔ امداد کی بات تو بات کی، وہ یہی کہتے ہیں کہ ہم مزید اپنے کسی بیٹے کو انڈین آرمی میں بھرتی نہیں کروائیں گے، اور رونا دھونا الگ کا لگا رہتا ہے۔ وہ اپنوں کی موت کا خوب ماتم کرتی ہیں۔ ایک بھی بچہ جانا نہیں چاہتا آرمی کے اندر، ایک بھی نہیں کہتا کہ ہم آرمی میں جائیں گے۔ کہ میری عرض پاک کی مائیں تو خود شہید کی ماں کہلوانے کی آرزو میں اپنے لال جگر گوشے شہادت کی دعاؤں کے ساتھ فوج میں بھیجتی ہیں۔ میری سپاہی کی ماں کو جب خبر دی جاتی ہے کہ آپ کا بیٹا شہید ہو گیا تو خدا کی قسم شکر الحمدللہ کہتی ہیں، اور کہتی ہیں کہ اگر میرے 100 بیٹے ہوں تو سبھی اس مادر وطن پر قربان کر دیتی۔ بھارتی فوج میرے مجاہدوں کے خوف سے خود ہی اپنے آپ کو گولی مار لیتی ہے۔ ہر وقت ان کے دلوں میں پاک فوج کے جوانوں کا خوف اور ہیبت طاری رہتی ہے۔ اسی خوف سے مکتی پانے کے لیے وہ ڈرپوک ایک ہی بار مر جانے کو ترجیح دیتے ہیں۔ کبھی اپنے فوج میں خودکشیوں کی شرح تو شمار کرنا، جبکہ میری بہادر پاکستانی فوج طبعی موت سے بھاگتے ہیں۔ ان کی شدید خواہش ہوتی ہے کہ جان تو ویسے بھی جانی ہے، اگر مادر وطن کے دفاع میں دشمن کی گولی سے جائے تو جینے کا مقصد بھی پورا ہو اور مرنے کا حق بھی ادا ہو جائے۔ یہاں میں اپنا ذاتی خیال پیش کروں گا کہ کچھ سال پہلے سانحہ نلتر میں میرا ایک عزیز دوست میجر وسیم، جو کہ کچھ غیر ملکی سفیروں کے ساتھ ہیلی کاپٹر MI-17 میں فنی خرابی کی وجہ سے شہید ہوا۔ آج بھی میں ان کے گھر والوں کو دیکھتا ہوں تو وہ اداس ضرور ہیں لیکن مطمئن ہیں، اور ہم بھی مطمئن ہیں، اور ہمیں فخر ہے کہ ہمارا دوست اللہ کی راہ میں شہید ہوا اور اپنے ملک کی خاطر جام شہادت نوش کیا۔ ایک مومن مسلمان کے لیے سب سے بڑا رتبہ شہادت کا ہے، اور ہماری قوم جذبہ شہادت سے سرشار ہے اور اس کو اپنے لیے بہت بڑا اعزاز سمجھتی ہے کہ اس دنیا کی عارضی زندگی سے بہتر آخرت کی ہمیشہ کی زندگی ہے، اور یہی حقیقی کامیابی ہے۔
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں پسند کرتا ہوں کہ میں اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کروں اور شہید کیا جاؤں اور پھر زندہ کیا جاؤں اور پھر شہید کیا جاؤں اور پھر زندہ کیا جاؤں اور پھر شہید کیا جاؤں۔ بخاری شریف۔ یا اللہ پاک ہم سب کی مدد فرما اور دشمن سے لڑنے میں ہمیں دگنی ہمت، قوت، طاقت اور دشمن کو زیر کرنے والا جذبہ ہم سب پاکستانی بوڑھوں، جوانوں، چھوٹے بڑے تک کو دشمن کو زیر کرنے کا جذبہ عطا فرما اور اس قابل بنا کہ ہم سب اپنے جوانوں جو دن رات ہمارے لیے موت کو سینے سے لگائے رکھتے ہیں، آج ہمارا وقت بھی ہے ہم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں۔ ہمیں اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہونے اور دشمن کو زیر کرنے کی توفیق عطا فرما اور اس دھرتی سے ہندو نام ہمیشہ کے لیے مٹانے میں مدد فرما اور ہمیں اتنی طاقت دے تاکہ آج کے بعد کوئی بھی اس پاک دھرتی پر میلی آنکھ سے نہ دیکھ سکے۔ یا اللہ پاک ہماری مدد فرما اور ملک پاکستان کی حفاظت فرما۔ وہ 313 مسلمان اور ہزاروں یہودی، آج ہم 22 کروڑ اور دشمن 130 کروڑ، اس وقت بھی فتح ہماری ہوئی تھی، اب بھی فتح ہماری ہے انشاءاللہ۔